رستہ مافیا کراچی سے لاہور پہنچ گیا۔ لاہور کے علاقے گلبرگ میں 4-سٹار ہوٹل کو نامعلوم افراد کی جانب سے بھتے کی پرچیاں موصول۔ بھتہ نہ دیا تو ہوٹل کو میریٹ ہوٹل کی طرح اڑا کر رکھ دیا جائے گا۔ پرچی میں نجی ہوٹل کو بھتہ نہ دینے کی صورت میں بم سے اڑانے کی دھمکی دی گئی ہے۔ انتظامیہ نے مقامی تھانے سے رابطہ کیا، مقدمہ بھی درج کر لیا گیا۔ ملزمان کی جانب سے ہوٹل کو نامعلوم افراد کی جانب سے مجموعی طور پر 7 پرچیاں بھیجی گئیں۔ پولیس کے مطابق آخری موصول ہونے والی پرچی میں 50 لاکھ روپے بھتہ طلب کیا گیا۔ ہوٹل انتظامیہ کے مطابق نامعلوم افراد کی جانب سے بھتے کی ای میلز بھی موصول ہوتی رہی ہیں۔